اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا ہوسٹ اینڈ دوست ڈاکٹر محمد طیب آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج ہم بات کریں گے خراٹوں کے بارے میں، سائنسی تحقیق۔ اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ڈاکٹر ہیلتھ آفیشیل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں۔ بنڈل آف تھینکس۔ اس سائنسی تحقیق کے علاوہ ماہرین نے کچھ اور وجوہات بھی بتائی ہیں جو کہ خراٹوں والے افراد میں عموماً دیکھی گئی ہیں، اور یہ خراٹے آنے کی ایک بڑی وجہ سمجھی جا سکتی ہے، جیسے ناک کی ہڈی کا ٹیڑھا پن، ناک کے اندر گوشت کا بڑھنا، مزمن نزلہ، یہ ٹانسلز ہیں۔ لینے والے زیادہ تر لوگوں میں ہوا کی نالیاں قدرتی طور پر تنگ ہوتی ہیں، یا پھر ٹانسلز کی وجہ سے اس کا کچھ حصہ بند ہو جاتا ہے۔ ایسے لوگ جو خراٹے لینے کے عادی ہوتے ہیں، ان میں ایک اور شکایت بھی دیکھی گئی ہے، ان میں نیند کے دوران سانس رکنے کی شکایت بھی پائی جاتی ہے۔ سونے کے دوران سانس کا رکنا ایک بیماری ہے جس میں سونے کے دوران مریض کی سانس رک جاتی ہے، جس کی وجہ سے مریض نیند سے بیدار ہو جاتا ہے۔ سانس کا رکنا چند سیکنڈ کے لیے ہوتا ہے۔ ایسے افراد عموماً صبح کے وقت غنودگی کی وجہ سے اس کو مسئلہ لاحق ہوتا ہے۔ سونے کے دوران سانس کا رکنا ایک بیماری ہے جس میں سونے کے دوران مریض کی سانس رک جاتی ہے، جس کی وجہ سے مریض نیند سے بیزار ہو جاتا ہے۔ یہ سانس کا رکنا 10 سیکنڈ کے لیے ہوتا ہے۔ ایسے افراد عموماً صبح کے وقت غنودگی اور تھکن محسوس کرتے ہیں، کیونکہ اس مسئلے کی وجہ سے ان کی نیند بار بار ڈسٹرب ہوتی ہے۔ سانس کا رکنا اپنے میں دماغ اور نظام تنفس کے درمیان پیغامات کا سلسلہ عارضی طور پر بند ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ہوا کا راستہ مکمل بند ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ دماغ کو آکسیجن کی کمی کا احساس ہونے لگتا ہے، اور وہ ایک جھٹکے سے مریض کو بیدار کر دیتا ہے، اور جھٹکوں کا یہ سلسلہ مسلسل جاری رہتا ہے۔ بعض اوقات تو ہر منٹ بعد ایک جھٹکا لگتا ہے۔ اس بیماری کو عموماً خراٹے لینے والے اشخاص میں دیکھا گیا ہے۔ اس لیے خراٹوں کے مضر اثرات رات کے وقت آکسیجن کی کمی کے باعث صحت پر بتدریج اثرات ظاہر ہونے لگتے ہیں، کیونکہ جب خراٹوں کی وجہ سے سوتے ہوئے سانس میں رکاوٹ ہوتی ہے اور سانس تھوڑی دیر کے لیے رک جاتا ہے، تو سانس میں رکاوٹ کی وجہ سے جسم میں آکسیجن کم ہو جاتی ہے۔ آکسیجن کی اس کمی کی وجہ سے جسم سے ایک کیمیکل جس کا نام کیٹاکولامن ہے خارج ہونے لگتا ہے۔ اس کیمیائی اخراج کا اثر خون کی نالیوں پر ہوتا ہے، جس سے فشار خون زیادہ ہو جاتا ہے۔ بیماری نیند کے دوران سانس کی بندش کو کولیسٹرول کی زیادتی، تمباکو نوشی اور موٹاپے کے باعث بھی پیدا ہو سکتی ہے۔ ایک طبی مطالعے سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ جو لوگ خراٹے لیتے ہیں ان کا فشار خون بھی زیادہ رہتا ہے۔ اس طرح آکسیجن کی کمی کے باعث جسم سے کاربن ڈائی آکسائیڈ خارج نہیں ہوتی۔ تنفس اور سانس میں جو کاربن ڈائی آکسائیڈ خارج ہو جانے کا واحد ذریعہ ہے۔ رکاوٹ کی وجہ سے کاربن ڈائی آکسائیڈ جسم سے خارج نہیں ہوتی تو جسم میں کاربن ڈائی آکسائیڈ کا لیول بڑھ جاتا ہے، جس کا اثر دل پر پڑتا ہے، اور دل کی دھڑکن سست ہو جاتی ہے، اور اس طرح دل کا خون پمپ کرنے کا نظام سست ہو جاتا ہے۔ خراٹے لینے والے افراد کی ایک کیفیت ایسی بھی ہوتی ہے obstructive sleep apnea OSA کہا جاتا ہے۔ اس کیفیت میں ہوا کی اوپری گزرگاہوں میں عارضی لیکن مکمل رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے، جس سے کسی فرد کے سانس رک سکتی ہے۔ یہ اقسام سانس کا رکنا کا اس سلسلہ کئی سیکنڈ تک رک جاتا ہے۔ اس اندازے کے مطابق تقریباً 10 سیکنڈ جاری رہتا ہے، اور یہ کیفیت نیند کے ہر گھنٹے میں کئی بار ہوتا ہے، جو بلند فشار خون، فالج، امراض قلب اور اکثر ایسی اموات کا بھی سبب بن سکتی ہے جس کی ظاہر کوئی وجہ نہیں ملتی۔ سانس رکنے کے باعث اپنیا کی اس حالت میں سانس کی نالیاں بہت تنگ ہو جاتی ہیں، جس کی وجہ سے جسم درکار آکسیجن حاصل نہیں کر پاتا اور خون میں آکسیجن کی سطح گر جاتی ہے، جس کی وجہ سے مریض ایک دم ہڑبڑا کر جاگ جاتا ہے۔ آکسیجن کی اس کمی کے رد عمل کے طور پر دماغ سانس لینے والے عضلات پر زیادہ محنت کے لیے زور دیتا ہے تاکہ ہوا کی بند نالیاں کھولی جا سکیں۔ لہٰذا عمومی اپنیا کا اختتام ایک زوردار خراٹے یا حلق سے تیز آواز کے بعد نیند ہلکی سی بیداری کی صورت پیدا کر لیتی ہے۔ مریض میں اپنیا کا یہ سلسلہ اور نیند کا ٹوٹنا رات میں کئی بار دہرایا جاتا ہے، جس سے مذکورہ فرد کوئی پرسکون نیند میں مسلسل خلل واقع ہوتا رہتا ہے۔ بستر میں کئی گھنٹے گزارنے کے باوجود جو ایسے افراد جاگنے پر خود کو تھکے ہوئے اور سست محسوس کرتے ہیں۔ فربی مائل، تمباکو نوشی اور شراب پینے والے افراد میں اپنیا اور خراٹے لینے کی شکایات زیادہ دیکھی گئی ہے۔ جیسا کہ پہلے بیان
کر رہے ہیں اپنے ویڈیو میں خراٹے اور پینیا سے متعلق مریضوں میں ہوا کی اوپری نالی تنگ ہو جاتی ہے اور اوپری راستہ دراصل ناک اور حلق کا پچھلا راستہ ہوتا ہے، جس سے اندر کھینچی جانے والی ہوا نرخرے تک پہنچ جاتی ہے۔